काम कैसे आपने करना है, सबसे पहले तो आपको बल्दियाती निज़ाम को बेहतर करना होगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पेरिस से हालात हाजरा पर तबसरों और तज्जियों का प्रोग्राम शांज़ेलीज़े लेकर FA92 TV से मैं हूँ राजा मंजूर जंजुआ। गुज़श्ता हफ्ते हमारे मेहमान थे डॉक्टर इरशाद अली कंबो। आज भी वही हमारे मेहमान हैं, डॉक्टर इरशाद अली कंबो, पीपल्स पार्टी यूरोप के सदर। हम बात कर रहे थे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट के हवाले से। तो डॉक्टर साहब एक मरतबा फिर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी जंजुआ साहब, मैं यही कहना चाहता था कि अगर ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो पाकिस्तान गवर्नमेंट के लिए बेहतरीन ज़र मुबादला का सबब बन सकते हैं, उनको अगर सिक्योरिटी दी जाए, उनको अगर डिजिटल तरीके से जल्द जो परमिशनें लेनी पड़ती हैं, वन विंडो ऑपरेशन हो और जल्दी सब कुछ हो जाए, तो अगर हमारा एक एक पाकिस्तानी वहाँ पर स्मॉल इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट करे तो मुल्क के हालात बेहतर हो सकते हैं। क्योंकि मैंने आज से 30 साल पहले मैं इंडोनेशिया गया था, तो इंडोनेशिया में मैंने देखा स्मॉल इंडस्ट्री घरों में हर औरत जो है वो घर में कुछ ना कुछ कर रही थी, और घरों में मतलब जो है ना वो बहुत ज़्यादा काम हो रहा था। हमारे यहाँ भी सबसे ज़्यादा जो इस वक्त रेशियो है वो औरतों का है। तो अगर वही औरतें अपने घरों में बैठकर छोटे मोटे काम करें जिनसे उनकी आमदनी हो, तो उससे दो तरह के फ़ायदे होते हैं। एक तो उनकी मुआशी हालात बेहतर होंगे, दूसरा वो बिज़ी रहेंगी, और उनके बच्चे भी जो है स्कूल, देखो 2 बजे स्कूल से छुट्टी हो जाती है, कुछ घंटे आराम करने के बाद वो भी अपने माँ बाप का हाथ मदद कर सकते हैं। आपने यहाँ पर देखा है तुर्क ख़वातीन, तुर्क कम्युनिटी जो है वो हमारे से आगे क्यों है? जब हम लोग यहाँ आए तो तुर्कियों का यहाँ कारोबार था कपड़े की सिलाई का, तो वो कपड़े सिलाई जो है ना अकेला मर्द नहीं करता था, उनकी औरतें उनके बच्चे स्कूल से आके भी उनकी मदद कर। आज वो तुर्क कम्युनिटी जो है वो हमसे बहुत आगे निकल गई, बड़े बड़े बिजनेस। तो मेरा कहने का मकसद ये है जंजुआ साहब कि अगर कुछ करना है तो अब ना तो देखो मैं शहबाज शरीफ साहब को कहूँगा या मैं मरियम साहबा को कहूँगा या नवाज शरीफ साहब को कहूँगा कि आप ये करें, उनको सब कुछ पता है। अगर वो करना चाहें, अगर मुल्क को वाकई तरक्की की तरफ लेके जाना चाहते हैं, तो उनको अब जो है ना एक लाहे अमल तैयार करना होगा, और किस तरीके से हमने अपनी मुल्क को किस तरीके से जो है अब 2025 में किस तरह दाखिल करना है, इसके लिए उनको प्रिपेयर करना होगा, अपने आप को तैयार करना होगा कि 5 साल के बाद जो इलेक्शन आएंगे उसमें अगर कारकर्दगी बिल्कुल ज़ीरो हुई तो आप यकीन करें, मेरी पार्टी क्या, ये मुस्लिम लीग नून क्या, ये तमाम पार्टियां बिल्कुल खुले लाइन लग जाएंगी। इसलिए लग जाएंगी कि दुनिया लोग कब तक वादों पर यकीन करते रहेंगे। अब वादे नहीं, काम का करने का वक्त आ गया है, और काम कैसे आपने करना है, सबसे पहले तो आपको बल्दियाती निज़ाम को बेहतर करना होगा। बल्दियाती निज़ाम जिस मुल्क का बेहतर होगा, यहाँ पर हम रह रहे हैं तो यहाँ पर हमें तो नहीं किसी MNA MPA को सिफारिशें करनी पड़ती। हमारा तो यहाँ मेयर है, मेयर जो है वो हमारे मोहल्ले का पूरा ख्याल रखता है। किसी गली में किसी जगह पर भी कोई भी टूट फूट हो तो हमें तो जाके कहना भी नहीं पड़ता, वो खुद ही उनके अपने मुलाजमीन हैं जो गलियों का चक्कर लगाते हैं, वो देखते हैं रोजाना सुबह वो निकलते हैं, वो 2 या 3 बंदे उन्होंने रखे होते हैं, वो पूरे मोहल्ले की गलियों सड़कों पे घूमते हैं, वो देखते हैं कि बच्चा स्कूल में नहीं गया, बाहर फिर रहा है, तो वो बच्चे को पूछते हैं कि तू क्या कर रहा है इधर। और वैसे भी अगर किसी का गार्बेज का डब्बा भी बाहर पड़ा हो तो वो बेल देके कहते हैं ये डब्बा अपना अंदर करो। तो मेरे भाई, अगर आपने कुछ करना है तो ये टाइम है, ये वक्त है। इन लोगों को भी अब जो सियासी हमारे लीडर हैं इनको भी समझ आ जानी चाहिए कि इन्होंने इंग्लैंड भी देख लिया, इन्होंने सब कुछ देख लिया। ये जो वादे है ना इमरान खान साहब की तरह कि 50 लाख मकान दूंगा, 50 करोड़ नौकरियां दे दूंगा, तो दिया दवाया कुछ भी नहीं।
تو یہ جو چیزیں ہیں اب یہ نہیں چلیں گی. ابھی تک ان کا بیانیہ پھر بھی چل رہا ہے کیونکہ ہمارے ہی بھائی ہمارے بیٹے جو اس بیانیے کو لے کر ابھی تک خوابوں کی دنیا میں پھر رہے ہیں, ان سے اگر پوچھا جائے تو وہ سوائے گالیوں کے اور کچھ بھی جواب نہیں دیتے. ان سے گالیاں سن لو تو وہ یہ جب بھی ہم ان سے سوال کیا جاتا کہ یار 3.5 سالوں میں آپ نے کیا کیا, تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ آپ نے 30 سالوں میں کیا کیا. 30 سالوں میں ہم نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے ہمیں شناختی کارڈ دیا, پاسپورٹ دیا, ٹیلی ویژن دیا, ایٹم بم دیا, اور ملک کو اس وقت جو بھٹو صاحب کی دعائی تھی اس وقت پوری دنیا میں عزت دعائی. پورے اسلامی دنیا کے لوگ لاہور میں ورلڈ اسلامک جو ہے اس میں اکٹھا کیا, اور اگر وہ کامیاب ہو دینے دیا جاتا اس میں آپ کو پتا پوری دنیا کی طاقتیں جو ہیں وہ ایٹم بم سے ہمارے سے ناراض ہو گئیں. بھٹو صاحب کے جو انہوں نے عرب ملکوں کو جو سبق دیا کہ یہ پٹرول تمہارا جو ہے نا یہ ہتھیار ہے, آپ پٹرول ان کا روک دو, تو وہ چیزیں جو ہیں نا وہ یہ باہر کی دنیا کو پسند نہیں آئی, تو ان کو پھانسی کے پھندے تک پہنچا دیا گیا. اگر یہ نہ ہوتا تو آج ہمارا ملک بھی سنگاپور, ملیشیا اور ترکی سے پیچھے نہ ہوتا. تو اسی طرح کا کوئی ہمیں قدم اٹھانا پڑے گا. اگر آپ یہی سوچتے رہے کہ فلاں ہم سے ناراض ہو جائے گا, فلاں ہم سے ناراض ہو جائے گا, بھائی انڈیا سے کیوں نہیں ناراض ہوتے؟ مودی جس کو ہم بچر کہتے ہیں, اور ہے بھی وہ بچر ہے, لیکن آپ دیکھ لیں اس کا دیکھو نعرہ ہمارے لیے کیا ہے. ابھی وہ الیکشن میں جا رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ گھس کے ماریں گے. تو کیا ہم اپنے لوگوں کو مارنے کے لیے ہم نے فوج بنائی ہے؟ ہماری اپنی فوج ہے, یہ اپنوں کو تو مار سکتی ہے, تو وہ جو ہمارے ملک میں آ کے مارتے ہیں ان کو نہیں پکڑ سکتے. اگر آپ جائیں ایئرپورٹ پہ تو آپ کو وہاں پیارے نظر آئیں گے, ہوٹلوں میں جائیں تو وہاں آپ کو پیارے نظر آئیں گے. تو یہ پیارے جو ہیں یہ صرف ہماری سیکورٹی کرتے ہیں, ہمیں دیکھتے ہیں ہم کدھر جا رہے ہیں کدھر آ رہے ہیں. پیارے سے مراد ہماری اسٹیبلشمنٹ. جی. تو یہ جو پیارے ہیں یہ انڈیا کے لوگ جو آ کے ہمارے لوگوں کو ہمارے ہی ملک کے مار کے چلے جاتے ہیں, ان کو کیوں نہیں دیکھتے؟ تو میرے بھائی یہ سارے سوال میرے پوچھنے کو کہ نہیں ہے, یہ پرائم منسٹر صاحب کو جن کو کرسی ملی ہے ان کو چاہیے کہ ان کو بٹھا کے کہیں کہ بھائی جیو اور جینے دو, آپ اپنا کام کریں, ہمیں اپنا کام کریں دیں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے 3.5 سال میں کوئی کام نہیں کیا؟ سر عمران صاحب نے کام تو بہت بڑا کر دیا کہ پوری قوم کو بہودا بنا دیا, گالیاں دینے والا بنا دیا, لڑنے والا بنا دیا, لیکن یہ نہیں ان کو بتایا کہ لڑا اپنوں سے نہیں جاتا ہے. بندوق اور گالی وہ لوگ استعمال کرتے ہیں جو کمزور ہوتے ہیں. سیاست تو دلائل سے ہوتی ہے, لوگوں کو تو مطمئن آپ دلیل سے کر سکتے ہیں, کام کر کے بتا سکتے ہیں. تو مجھے آپ ہی بتا دیں, کیونکہ ہم تو پوچھ کے تھک گئے لوگوں سے کہ یار یہ بتا دو کہ یہ ہمارے عمران صاحب جو ہے انہوں نے کیا کیا ہے. ایک چیز جو ہے نا ابھی بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, مجھے پتا ہے بہت سے لوگ اس پہ مجھے بھی گالیاں دیں گے. مجھے بتائیں آپ اپنے بچوں کو کرکٹ کھیلنے دیتے ہیں؟ آپ اگر بچہ اسکول سے آتا ہے نا تو کرکٹ کھیلنے کے لیے جاتا ہے تو چوری ماں باپ سے جاتا ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ کرکٹ کھیلیں گے. یار ہم اپنے بچوں کو ابھی بھی کرکٹر نہیں بنانا چاہتے, تو اس نے کرکٹر بن کے ایک دفعہ کپ لے کے آ گیا تو اس نے کیا کمال کر دیا؟ اس نے کون سا ہمارے ملک کو کوئی ایسا نسخہ دے دیا ہے کہ جس سے ہمارا ملک جو ہے نا وہ دنیا پہ حکومت کر رہا ہے؟ تو یہ نوجوان نسل کیوں پاگل ہوئی ہے, کیا مسئلہ بھائی نوجوان نسل تو یہی چاہتی ہے کہ ہم آوارہ پھریں. یہ کرکٹ جس کو ہمارے ماں باپ کھیلنے نہیں دیتے تھے, یہ ہم کھیلیں, گانے سنیں, ڈانس کریں. یہ تو آج کل یہ دیکھ لو سعودی عرب, اتنی دیر سے آپ لوگوں نے تلواروں کے سائے میں ان کو نمازیں پڑھائی, ان کو پردے کروائے, ان کو برقعے پہنوائے. تو یہ آ گئے ہمارے سلیمان بھائی, یہ آ گئے تو انہوں نے آگے کہا جی یاشی کرو, تو سب نے برقعے بھی اتار دیے, سب ڈانس کر رہے ہیں. میرے بھائی دلوں پہ حکومت ہونی چاہیے. یہ جو دماغوں پہ حکومت کرنے والے لوگ ہیں نا, اس میں آپ دیکھ لیں اسپین ہمارا پڑوسی ملک ہے, یہاں پر مسلمانوں نے 800 سال حکومت کی, تو وہاں پر آج مسلمان کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ وہ تلواروں کے سائے میں مسلمان ہوئے تھے. لیکن انڈیا آپ دیکھ لیں جس در ہمیں اللہ تعالیٰ نے ہمارے آباء و اجداد کو مسلمان کیا ہے, آپ کے بھی آباء و اجداد, کیونکہ آپ جنجوا ہے
तो इंडिया में ज्यादा राजपूत थे। तो ये सारे जो मुसलमान हुए तो ये वली औलिया की वजह से मुसलमान हुए। तो मेरे भाई प्यार से आप किसी को जीतेंगे तो वो देर पा होगा, लेकिन अगर आप किसी को डरा कर, जैसे अली अमीन गुंडापुर साहब जिस तरीके से वो तड़ियां लगा रहे हैं कि मैं बटन बंद कर दूंगा, बटन मेरी मर्जी से चलेगा, यार अगर इसी तरीके से चलेगा तो फिर ये पाकिस्तान तो ना रहेगा ना, फिर तो हर सूबा जो अपनी मर्जी करेगा। डॉक्टर साहब, ये इमरान खान साहब को, उनकी पार्टी को बनाने में, चलाने में, इतना ताकत देने में अदलिया ने, फौज ने, जर्नलों ने सपोर्ट नहीं किया सर, तो उनका कसूर भी तो बराबर का है ना? ये देखे मेरी बात सुने, इतना सपोर्ट किसी और को मिली है? आप जब ये लफ्ज कहते हैं ना फौज, तो मैं इससे एग्री नहीं हूं। देखो फौज जो है ना, मैं भी पाकिस्तान आर्मी मेडिकल कोर का साबका फौजी हूं, मैंने भी मिलिट्री हॉस्पिटल रावलपिंडी में सर्विस की है। यार ये फौज ना आप कहा करें, चंद तालियाज जो की बात हो रही जो है, हमारी तरह वाले फौजी की तो कोई बात जो हमारी तरह जो है ना सियासी फौजी कह लें वो चंद जर्नल जो है ना वो अपने फायदे के लिए या अपनी एक नया तरीका आजमाने के लिए ऐसा कर गुजरते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारी पूरी फौज, यार हमारी फौज ना हो, हमारी फौज ना हो तो हमारी फैमिलियां रात को आराम से कैसे सो सकती हैं? सिक्योरिटी पे मामूर हैं, वही तो हमारे आंख का तारा है, सर का ताज है। हमारे बॉर्डर गैर महफूज है, इंडिया का बॉर्डर गैर महफूज, अफगानिस्तान का गैर महफूज, ईरान का गैर महफूज। तो ये बॉर्डर जो है, फिर लोग कह देते हैं कि जी वो तनख्वाहें लेते हैं। वो मेरे भाई, तनख्वाह लेने से, इतने थोड़े से पैसों से जान नहीं दी जाती। हमारे शोधा कर्नल, मेजर, ब्रिगेडियर, मतलब कैप्टन, लेफ्टिनेंट, माओ के इतने खूबसूरत बच्चे जो शहीद हो रहे हैं, वो क्या चंद पैसों के लिए मतलब शहीद होते हैं? तो ये बात नहीं है। उन्होंने मदद जरूर की इसकी, इमरान खान की, लेकिन इमरान खान के पहले ही साल में उन्होंने तौबा भी कर ली कि ये हमसे गलती क्या हो गई। और वो उन्होंने आपके ख्वाजा आसफ साहब नून लीग के जो हैं, उन्होंने कहा कि हमें एक साल बाद ही उन्होंने कहा कि आप टेक ओवर कर लें, लेकिन हमने कहा नहीं, अब भुगतो। तो उसका कुछ लोग कहते हैं कि जी अगर ये हुकूमत इमरान खान को करने देते, तो मेरे भाई इसी तरीके से लोग कहते थे ना, तो यहिया खान ने मुल्क तोड़ दिया ना, अगर इसी तरीके से इसको भी और साल लगाने देते तो या ये मुल्क तोड़ देता, तो या ये तबाही फौज की जो आ जाती। आप मुझे बताएं कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, इनको शौक था उस वक्त मुल्क जिस हालात में था, तो इन्होंने पकड़ के मुल्क को चलाने की कोशिश की। अभी भी अपनी पार्टी का नुकसान नहीं किया अभी भी जो हालात हैं, ये आप समझते हैं कि ये जरदारी साहब खुशी से सदर बन के बैठ गए। ये भी उनको जिम्मेदारी दी गई है कि भाई अब मुल्क इस हालत में चला गया है, इसको मुल्क को चलाएं और इसको मुल्क को इस दलदल से निकालें। दलदल से कौन निकाल सकता है? जिसका कोई तजर्बा हो। आप एक क्रिकेटर, आप उनको पीसीबी का चेयरमैन बना दें, मुझे कोई इतराज नहीं। आप पूरे वर्ल्ड जो क्रिकेट की ऑर्गेनाइजेशन है उसका आप उसको चेयरमैन बना दें, मुझे कोई इतराज नहीं। वो लोगों को क्रिकेट खिलाए और क्रिकेट सिखाए उनको, और क्रिकेट में आप अपनी मौज मेला करें। यार उसको आपने मुल्क पकड़ा दिया, जिसको अलग बे मुआशियात का अलग बे का नहीं पता। पहला उसने जनाब वजीर खजाना लगाया, वो खुद ही उसको उतार दिया। फिर जो जरदारी के ज़माने के वजीर खजाना थे, उन्हीं को आजमाता रहा, कभी एक को कभी दूसरे को। तो ऐसे बंदे को जिसकी अपनी टीम ही नहीं है, उसने पाकिस्तान पीपल पार्टी के लोगों को लेकर, जिनको वो पहले कहता था करप्ट है, इन्होंने करप्शन की है, तो मेरे भाई उसकी जो वॉशिंग मशीन में जाकर वो सब धुल गए और वो बेहतरीन जनाब वजीर बन गए, सब कुछ। अगर आपने आपने नया पाकिस्तान बनाना है तो मिस्त्री आपने पुराने रखने हैं, तो पाकिस्तान नया कैसे बन सकता है? नए पाकिस्तान के लिए आर्किटेक्ट नया होना चाहिए, मिस्त्री नया होना चाहिए, मटेरियल नया होना चाहिए। जदीद मटेरियल के साथ पाकिस्तान बनेगा। जिस तरह से मैं अब आपको कहता हूं कि अगर शहबाज शरीफ साहब और वजीर आला मरियम नवाज, इन्होंने अगर ये दो ही मुल्क चला रहे हैं, अगर इन्होंने अगर भाई देखें, ड्राइवर जिसके हाथ में स्टीयरिंग होता है, जिसके हाथ में स्टीयरिंग होता है, ड्राइवर वही होता है। ये नमूना है। ये अगर पंजाब को नमूने के तौर पे पेश कर दें, मरियम नवाज साहबा, बजाय
वो ट्रकों में हॉस्पिटल बनाने के, सर, जो हॉस्पिटल मौजूद है दवाई भाई, जो हॉस्पिटल मौजूद, और भाई जो हॉस्पिटल मौजूद है, जो उनको अपडेट देखें, पूरे पंजाब का कोई हॉस्पिटल का नाम बताएं, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल का जो अपग्रेड नहीं हुआ। भाई जो हॉस्पिटल मौजूद है उनमें उनको अपग्रेड किया जा रहा है, डॉक्टरों की हाजिरी जरूरी होनी चाहिए, नर्सों की हाजिरी, जो मेडिकल स्टाफ है उसकी हाजिरी दवाइयाँ और दवाइयाँ, ये सब कुछ जो है ना चाहिए, बिल्कुल ठीक उनको कंट्रोल करें कि उनको मरीजों को ये मिल रहा है या नहीं, बजाय नए नए नमूने जो है ना वो आजाद करने के ना। एक मिनट हेल्थ कार्ड बना, मेरी बात सुने, हेल्थ कार्ड बना, उसका फायदा सिर्फ उन लोगों को हुआ जो पीटीआई के दोस्त थे, उनके क्लिनिकों, उनके हॉस्पिटलों में वो कार्ड बिल्कुल एक अच्छी चीज को गलत इस्तेमाल हुआ, उसको ठीक होना चाहिए। बाकी जगह पर जब वो कार्ड लेके जाते थे तो वो कहते थे जी पैसे नहीं है इस कार्ड, बिल्कुल ठीक है वो। तो मेरे भाई ये नए नए नमूने जो है ना ये मुल्क में नाजमाए जो बना हुआ है, देखे मेरी बात सुने, गवर्नमेंट के स्कूल है उनका पूरे मुल्क का निसाब एक कर दें। एक बंदा इंग्लिश स्कूल से पढ़ के आ रहा है तो वो लाजमी बात है वो तो डीसी बनेगा, एसपी बनेगा। एक बंदा जो गवर्नमेंट के स्कूल से पढ़ के आ रहा है वो तो चपड़ासी बनेगा। ये मुल्क का निजाम को अगर आपने चेंज करना है, मुल्क को वाकई तरक्की की तरफ लेके जाना है, तो सबसे पहले जरूरी है कि मुल्क का तालीमी निजाम, मुल्क का हेल्थ का निजाम, मुल्क का सिक्योरिटी का निजाम, ये जब तक जिस मुल्क में सिक्योरिटी नहीं होगी। जुंजुआ साहब मैं आपको बताता हूं, मेरा एक कजन था, वो ASI था कराची में, तो उस वक्त मैं मैट्रिक में पढ़ता था, तो छुट्टियों के जमाने में मैं कराची चला जाता था उसके पास। वो बाथ आइलैंड कराची की एक बहुत प्यारी जगह है, बड़ी प्यारी जगह है जहां पर सारे बड़े सरकारी अफसर होते हैं। तो वो मेरे डैडी भी उधर ही जाते हैं। तो मेरे कजन की ड्यूटी भी जो थी ना, वो एक साहबका SP जो था ना उसके घर पे थी, तो उसको सिक्योरिटी थ्रेट था, तो मैं उनके पास जाता था। तो बड़ी प्यारी मतलब वो जगह थी। तो वहां उस वक्त के जमाने में कराची इतना खूबसूरत, कराची रात को रोशनियों का शहर और गरीबों के लिए इतना सस्ता होता था। लेकिन फिर क्या हुआ, फिर वो वक्त आया कि ये बत्था लेने वालों ने मुल्क के ताजरों को भगा दिया, वो बांग्लादेश चले गए। आज जो बंदा उठता है कहता है जी वो बांग्लादेश देखो हमसे आजाद होकर कहां पर पहुंच गया। भाई वो कहां पर पहुंचा, हमारे ताजरों की वजह से। पाकिस्तान के ताजर वहां पर अपनी इंडस्ट्री ले गए, उन्होंने वहां जाकर वो अपने हुनर जो था पाकिस्तानियों के पास, उस हुनर की वजह से उनको फायदा दिया। और ये यूरोपियन यूनियन, आपको शायद इल्म हो क्योंकि आप कारोबार भी कपड़े से मुंसलिक रहा, कि इन्होंने उनसे टैक्स नहीं लिया। तो वहां बांग्लादेश की जो ये शर्ट थी, यहाँ पर मतलब दो शर्टें 25 फ्रैंक में मिलती थी। तो ये मेरे भाई, ये लोग भी हमारे साथ इसलिए बुरा सलूक करते हैं कि हम भी हर किसी के मामले में टांग अड़ाते हैं। हमें अपने मुल्क का, मुझे बताएं कश्मीर के लिए, तो ये ईरान का प्रेसिडेंट आया हुआ था, तो उसने तो एक लफ्ज नहीं कहा कश्मीर के लिए। तो हम पूरे मुसलमानों के लिए सारा दर्द जो है हमारे अंदर घुसा हुआ है, और कर भी हम कुछ नहीं सकते। या तो हम कुछ करें, कर भी हम कुछ नहीं सकते। लिहाजा सबसे अच्छी बात यह है कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलते हुए इखलाक से लोगों को जीते, दुश्मन को भी अखलाक से अपना बनाए। तो हर किसी के साथ पंगेबाजी छोड़कर पूरे पाकिस्तान को अपने पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाए, और सबसे ज्यादा अफगानिस्तान जो हमारा पड़ोसी मुल्क भी है, हमारे भाई हैं वहां पर, उनके साथ कोई बैठकर ऐसा लाहमल तैयार किया जाए कि वो अगर अपने मुल्क वापस जाते हैं तो उनको बाइज्जत तरीके से उनके मुल्कों में वापस भेजा जाए। और वो इस वक्त हमारे मुल्क में कम अज कम वो 10 लाख के करीब हैं, तो वो लोग सारे, उनकी दुकानें हैं, उनके बिजनेस हैं, तो अच्छे तरीके से उनको वापस किया जाए। हम भी यहाँ गैर मुल्क में बैठे हुए हैं, ये कल हमें भी कहें जनाब उठाओ अपना बोरिया बिस्तरा और चलो, तो आप मुझे बताएं हम कहाँ जाएंगे। हमारे तो बच्चों ने फ्रेंच लिखना पढ़ना सीख गए, वो तो पाकिस्तान जाएंगे तो उनको तो लिखना पढ़ना भी नहीं आएगा, वो तो अपना नहीं। तकरीबन इस वक्त 25 से 28 लाख या 30 लाख अभी भी मौजूद है अफगानी, इलीगल और लीगल सब मिला के। तो आप क्या चाहते हैं, उसका क्या हाल है? उसका उनको रहने दिया जाए, उनको लीगल किया जाए, उनको वापस भेजा जाए? उनको भाई जो जाना चाहता है उनको बाइज्जत तरीके से भेजा जाए, जो नहीं जाना चाहता है उनको लीगल किया जाए, और उनको अच्छे तरीके से एमिग्रेट करके उनके कार्ड बनाए जाए।
اور سیکورٹی جو ہے دیکھیں بعد میں ہر دفعہ ہم کہہ دیتے ہیں کہ جی فلاں بم مار گیا وہ افغانی تھا. یار یہ جو ہماری سیکورٹی ایجنسیاں ہیں یہ تو کہتے ہیں کہ ہم اڑتے ہوئے پرندے کے بھی پر گن لیتے ہیں. تو کیا بات ہے کہ وہ جو بھی آتا ہے ہمارے ملک میں جو کچھ مرضی کر کے چلا جاتا ہے. یہ تو 9/11 بھی ہو گیا, یہ تو چیزیں ہو جاتی ہیں, سیکیورٹی کے لیپس ہو جاتے ہیں, لیکن اب 28 لاکھ افغانیوں پہ کتنے ایک بندے آپ رکھیں گے؟ 9/11 اس کے گھر میں کون رہا؟ 9/11 ہوا نہیں, یہ آپ نے وہ فرنچ صحافی وہ کی ٹھیک ہے کتاب پڑھی ہوگی, جی ساری وہ چیزیں انہوں نے خود ہی کروایا ہے. لیکن یہ جو ایک نقصان اسی بیس پہ کیا کچھ ہوا دنیا میں, وہ ایک ہوا بنا, اس کی بیس پہ سارا کچھ ہوا. جنجوا صاحب میں اپنی طرح طرف تو سے عمران خان بھی کہتا ہے میں نے 9 مئی نہیں کیا, اپنی آپ طرف کیا سے سمجھتے ہیں 9 مئی ہوا فوج کے خلاف عمران خان نے کی پارٹی نے کیا یا کسی اور نے؟ یہ دیکھیں میری بات سنیں, میں بھی کہہ سکتا تھا کہ یہ ان پہ الزام ہے, لیکن وہ جو آج کل سب سے بڑی یہ آپ کا جو کیمرہ ہے نا یہ نہیں چھپنے دیتا کسی کو بھی. تو میں نے پہلے بھی یہ 9 مئی والے دن بھی انٹرویو چھوٹا سا دیا تھا, تو اس میں بھی میں نے کہا تھا کہ جو بے گناہ ہیں ان کو چھوڑ دو, اور جن کے بارے میں آپ کے پاس ٹھوس ثبوت ہیں ان کو بالکل بخشا نہ جائے. وہ اس لیے بخشا نہ جائے کہ یہ تو پھر اگر آج ان کو چھوڑ دیں گے تو کل ہم بھی کریں گے. ہمارے تو دیکھو بھٹو صاحب کو پھانسی دی, ہمارے تو محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا, مرتضیٰ بھٹو کو شہید کر دیا گیا. تو ہم بجائے ملک کے ایجنسیوں پہ ملک کے اداروں پہ اٹیک کرنے کے بجائے, ہمارے تو لیڈر آصف علی زرداری صاحب نے کہا پاکستان کھپے, تو ہم تو کھپے والے ہیں, ہم تو پاکستان زندہ باد والے ہیں. تو میرے بھائی یہ اگر پاکستان کو زندہ رکھنا ہے, پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے, تو ہمارے سیاستدانوں کو ایک اٹل فیصلہ کرنا ہوگا. اگر ان کو کوئی کرنے نہیں دیتا, جس طریقے سے عمران خان صاحب نے کہا جی مجھے تو باجوہ نے یہ نہیں کرنے دیا, مجھے تو اس نے کہا تھا یہ کرپشن کرتے ہیں, یہ لٹیرے ہیں, انہوں نے ملک کو لوٹ لیا, تو میں نے تو ان کے کہنے پہ ان کو پکڑ کے اندر کیا. تو بھائی اگر آج شہباز شریف صاحب کو کوئی کام نہیں کرنے دیتا نا, تو اس کو چاہیے کہ فائل اپنی پھینکے اور آرام سے اپنے چادر موڈے دے رکھ کے وزیر اعظم ہاؤس سے نکل آئے. اگر آپ کو شوق ہے وزیر اعظم ہاؤس میں مزے لینے کا, تو پھر کام کی ذمہ داری بھی آپ کو لینی پڑے گی. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید اور نواز شریف کے درمیان چارٹر آف ڈیموکریسی ہوا, بینظیر صاحبہ واپس گئیں اور کراچی میں حملہ ہوا, پھر راولپنڈی میں ان کو شہید کیا گیا. آپ کیا سمجھتے ہیں ان کی شہادت کے پیچھے اس چارٹر آف ڈیموکریسی یا پرویز مشرف کا ہاتھ تھا؟ کیا وجہ بنی, جو مین وجہ کیا تھی کہ ان کو شہید کرنا کیا گیا؟ جنجوا صاحب یہ بہت بڑا سوال ہے, یہ کیونکہ میرے بس کا سوال نہیں ہے, لیکن میں اپنی سوچ کے مطابق, کیونکہ مجھے اجازت بھی نہیں دیتا کہ میں اس پہ کچھ کہوں, کیونکہ میری لیڈرشپ جو ہے نا وہی اس پہ صحیح جواب دے سکتی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو اور نواز شریف صاحب کا ڈیموکریسی پہ جمہوریت پہ سائن کرنا جو ہے نا, وہ لوگوں کو کیا وہ پوری دنیا کے لوگوں کو اچھا نہیں لگا. وہ اس لیے اچھا نہیں لگا کیونکہ اگر محترمہ اس وقت وزیر اعظم بنتی تو ملک کو اگر ایک پیج پہ دونوں جماعتیں جس طریقے سے ابھی یہ دونوں جماعتیں مل کے کام کر رہی ہیں, لیکن اب حالات وہ نہیں ہیں. اس وقت حالات جو ملک کے تھے وہ بہت اچھے تھے, اور ملک جو ہے نا وہ اتنا برے حالات میں نہیں تھا. اب تو ہم اتنے برے حالات میں ہیں کہ ہمیں دنیا میں ہمیں سیریس لیا ہی نہیں جا رہا. پوری دنیا میں ہمیں جو ہے نا ایسے جس کو بھی ہم فون کرتے ہیں تو وہ یہ سمجھتا ہے جس طرح کہ وہ دوست کوئی بیچارہ کنگلا ہو نا, تو وہ کسی اپنے دوست کو فون کرے تو وہ فون نہیں اٹھاتا کہ بھئی یہ کہیں پیسے نہ مانگ لے. تو یہ ہمارے حالات ہو چکے ہیں. لیکن اگر محترمہ بینظیر بھٹو شہید نہ کی جاتی اور ملک ان کے حوالے 5 سال کے لیے کر دیا جاتا, میں ویسے تو کہتا ہوں کہ 5 سال جو ہے نا یہ کم عرصہ ہے کسی بھی ملک کو چلانے کے لیے اور آگے لے جانے کے لیے. آپ دیکھ لیں تو یہ بردگان کو دیکھ لیں کتنے سال ہو گئے, اور مہاتیر محمد کو دیکھ لیں کتنے سال ہو. دیکھیں یہ ملک کم از کم 10 سال کا جو ہے نا یہ ایک لاہے عمل شہباز شریف کو تیار کرنا چاہیے. بے شک وہ 10 سال کے لیے آئے نہ آئے, لیکن جو بھی گورنمنٹ آئے وہ اسی پہ عمل کرے. معاشی پالیسی جو ہے نا جب تک نہیں بنے گی, ہماری جتنی سیاسی پارٹیاں ہیں سوائے پاکستان پیپل پارٹی کے, یہ نہیں کہ میں پیپل پارٹی کا ہوں, ہمارے پاس کچھ ایسے لوگ تھے کہ جو ملک کو آگے چلانے کے لیے کام کر سکتے تھے, لیکن ہمیں
اس لیے کام نہیں کرنے دیا جاتا کہ اگر ہم پنجاب میں ہماری گورنمنٹ بن جاتی ہے تو کچھ لوگوں کو ڈر ہے کہ پھر وہ ہم اپنی من مرضی کے جو ہے نا قانون بنائیں گے، کیونکہ آپ اس بات کے گواہ ہیں کہ جب بھی قانون سازی ہوئی وہ پاکستان پیپل پارٹی کے دور میں ہوئی۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں یہ چونکہ وقت اور ہو رہا ہے، میں جاننا چاہوں گا کہ عمران خان صاحب اس کو جیل میں ہیں، ان کی پارٹی کے بہت سارے لوگ جیل میں ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ہمیں بے گناہ اندر رکھا ہوا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ خان صاحب بے گناہ ہیں؟ جنجوعہ صاحب سب سے پہلے تو وہ جیل میں ہے ہی نہیں۔ آپ مجھے بتائیں ایئر کنڈیشن کمرے میں اگر آپ کو، اور کمرہ بھی آپ اتنا بڑا لیں کہ جی میں نے تو واک بھی کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ یہ بھی وہ تو سویٹ دیا نا، 6-7 کمرے ہیں اس میں، ورزش کی جگہ۔ تو مجھے بھی پھر ایسی جیل میں بھیج دیں جس میں دیسی مرغا بھی ملے، جس میں 20 لاکھ مہینے کا، بے شک عمران خان صاحب نے اپنی جیب سے خرچ کیا، تو وہ 22 لاکھ روپیہ وہ جیل والوں کو دیا کہ میرے لیے یہ کھانے آنے چاہیے۔ تو دیکھو کل تک بار بار عمران خان صاحب کے یہ الفاظ تھے کہ نواز شریف کو، زرداری کو، جتنے یہ لٹیرے ہیں ان کو عام قیدیوں کی طرح رکھا جائے، عام قیدیوں کی طرح ان کے ساتھ سلوک کیا جائے۔ تو اب میں جناب شہباز شریف صاحب سے کہنا چاہتا ہوں، تو میرے بھائی آپ کیوں ڈرتے ہیں؟ آپ بھی قانونی طریقے سے، جو قانون آپ کو کہتا ہے اس طریقے سے اس کو رکھیں، اس کو مہمان بنا کے کیوں رکھا ہوا ہے؟ نہیں، وہ تو نواز شریف سے، شہباز شریف صاحب کی حکومت آنے سے پہلے ان کو رکھنے والوں نے رکھ دیا تھا، عدلیہ نے جاتے ہوئے بہت سارے فیصلے کر دیے کہ ان کو کیسے رکھنا ہے۔ میرے بھائی آپ جو جتنے قیدی ہیں جن کے مطالبات ہیں کہ ہمیں بھی عمران خان کی طرح کی سہولتیں دی جائیں، آپ کو پتہ ہے کہ پڑھے لکھے لوگ بھی جیلوں میں چلے جاتے ہیں۔ میرا اپنے گاؤں کا لڑکا ہے کہ جس نے کینیڈا سے پی ایچ ڈی کی ہوئی، وہ فیصل آباد جیل میں ہے، تو اس کو بھی پھر اسی طرح کی سہولتیں دی جائیں۔ یہ دیکھیں، میری بات سنیں، یہ اس طریقے سے کام نہیں چلے گا۔ جتنے بھی لوگ 9 مئی کے واقعہ میں ملوث ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ اگر ایسا آپ نہیں کرتے تو پھر وہ جناب پنجابی جی کہندے نے کہ جیڑا بھی اٹھ کے جنا کھانا اٹھ کے تو پھر تباہی مچائے گا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے ملک کی عزت کو، اس کی ساکھ کو نقصان پہنچا ہے، اور میرا مطالبہ ہے، اوورسیز پاکستانیوں کا مطالبہ ہے کہ بے گناہوں کو چھوڑ دیا جائے اور گناہ گاروں کو سزا دی جائے۔ نہیں تو اس سے ملک میں مزید افراتفری نہیں بڑھے گی، بدامنی نہیں ہوگی؟ دیکھیں، ملک میں تو پچھلے 10-11 سال سے تو امن ہونے ہی نہیں دیا گیا، سڑکوں پہ ہی رہا ہے، ایک سیاسی جماعت تو رہی وہاں پہ، اس طرح تو نہ انڈسٹری چلے گی نہ ملک چلے گا۔ جنجوعہ صاحب، یہاں فرانس میں کتنے مظاہرے ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کیا یہ لوگ جو ہیں مظاہرین کے غلط مطالبے مان لیتے ہیں؟ ہاں، سب سے پہلا ہے کہ آپ کا ضمیر مطمئن ہونا چاہیے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں، جو آپ کرنا چاہتے ہیں، وہ صحیح کر رہے ہیں یا کسی کی مخالفت میں کر رہے ہیں۔ یہ کہیں آپ عمران خان کو تباہ کرنے کے لیے تو نہیں کر رہے ہیں۔ اگر آپ ملک کی بھلائی کے لیے کرتے ہیں تو پھر نہ ہنگاموں سے ڈریں، نہ کسی اور بات سے ڈریں۔ میں تو کہتا ہوں کہ جو لیڈر ہوتا ہے نا، آپ دیکھ لیں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھ لیں، نیلسن منڈیلا کی مثالیں دیتے ہیں ہمارے عمران صاحب، انہوں نے تو کبھی بھی کسی کو گولی کی اور گالی کی سیاست کرنے کی اجازت نہیں دی۔ تو بلاول بھٹو صاحب کو دیکھ لیں، انہوں نے کبھی بھی اپنے کوئی جالہ ہمارا کسی بھی ورکر کے ساتھ، کسی لیڈیز، کسی خواتین کے ساتھ اگر بدسلوکی کرتا ہے، کوئی بد زبانی کرتا ہے، تو ہمارا لیڈر تو اسے معافی نہیں دیتا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، مجھے آخری چند لمحے ہیں تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا مستقبل آپ کیسے دیکھتے ہیں، اور دوسرا فرانس میں بسنے والے پاکستانیوں کو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے اس ٹی وی چینل کے حوالے سے؟ یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کو پروموشن میں، فرانس اور پاکستان کے درمیان روابط میں، تعلقات بڑھانے میں معاون ثابت ہوگا؟ دیکھیں جنجوعہ صاحب، سب سے پہلے تو بلاول بھٹو صاحب ایک پڑھے لکھے نوجوان ہیں اور انہوں نے امپروو کیا ہے، اور آپ دیکھیں دن بدن وہ جو باتیں کرتے ہیں، سب سے پہلے تو ان کی باتیں جو ہے نا وہ کسی سے انتقام والی باتیں نہیں ہوتی۔ وہ اچھی سیاست اپنے ماں کی طرح، اپنے نانا کی طرح اچھی سیاست کرنا چاہتے ہیں ملک کے لیے۔ ان کو کسی شے کی کمی نہیں ہے۔ دیکھیں، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، میں تو ان کی فیملی میں کافی انوالو رہا ہوں۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ جن کے پاس اب سب کچھ ہو، تو اگر وہ اس کے باوجود جو
ان کی ماں کے ساتھ سلوک کیا گیا جو ننا کے ساتھ، تو اس کے باوجود وہ ملک میں سیاست کرنا چاہتے ہیں، اس ملک کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں، تو انشاءاللہ یہ دن دور نہیں جب بلاول بھٹو وزیر اعظم ہوں گے، اور وزیر اعظم بھی صرف وہ وزیر اعظم نہیں ہوں گے کہ جو کہا جائے گا، جو لکھ کر دیا جائے گا وہ پڑھیں گے، نہیں، وہ تو خود عمران خان فیصلے، صاحب بھی کہتے تھے میں وہ خود فیصلے کریں گے، لی انہوں نے، نہیں، وہ انہوں نے اس لیے لی کہ ان کے پاس ورکر نہیں تھے، ان کے پاس پارٹی کے لوگ نہیں تھے. ہماری پارٹی کی جڑیں جو ہیں وہ عوام میں ہیں. ہمیں اگر فری ہینڈ دیا جائے تو ہم آپ کو ثابت کر سکتے ہیں کہ پاکستان پیپل پارٹی ہی پاکستان کی سب سے بڑی اور سیاسی پارٹی ہے. اور یہاں کے پاکستانیوں کے لیے آپ نے کہا ہے کہ میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. یہاں کے پاکستانی بھائیوں کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، خاص کر یہ جو ینگ لڑکے جو یہاں پیدا ہوئے ہیں، جن کو فرنچ زبان پہ عبور حاصل ہے اور پڑھے لکھے اور کافی اچھے پڑھے لکھے لوگ آگے آ رہے ہیں، تو ان کو یہ جو مغرب کے لوگ ہیں، الجزائر، مراکش وغیرہ، ان کی طرح گھروں میں نہیں بیٹھنا چاہیے. ان کو یہاں کی پولیٹیشین جو پارٹیاں ہیں ان کو جوائن کرنا چاہیے، یہاں کے میئریوں کو جوائن کرنا چاہیے، اور ان کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہیے. اور مل کر جو خدمت آپ کریں گے عوام کی، اللہ بھی راضی ہوگا. کہ ہمارے دین اسلام میں سب سے زیادہ خدمت کا جو ہے نا کہا گیا ہے کہ اس میں اگر ہم میئریوں میں اور جو سیاسی پارٹیاں ہیں ان میں مل کر شامل ہو کر کام کریں گے تو اس سے ہمارے ملک کا بھی فائدہ ہوگا. انگلینڈ میں آپ دیکھ لیں کتنے میئر ہیں، اور وہ ہمارے ایم پی سرور صاحب جن کا تعلق بھی ہمارے شہر سے ہے. تو یہ سارے جو لوگ ہیں ان کو آگے آنا چاہیے، اور ماں باپ کو بھی صرف ایک ہی بات کی رٹ نہیں لگانی چاہیے کہ پڑھو پڑھو پڑھو. بچہ جو پڑھنا چاہتا ہے اس کو وہی پڑھنے دیا جائے. بچہ جس فیلڈ میں جانا چاہتا ہے اس کو اسی فیلڈ میں جانا دے. ڈاکٹر صاحب آپ کی تشریح کا بہت شکریہ. ناظرین، یہ تھے ڈاکٹر ارشاد علی کمبو، پیپلز پارٹی فرانس یورپ کے صدر. ان کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی نے ملک میں اس طرح سے کام نہیں کیا جس طرح سے ان کو کرنا چاہیے تھا، اور پیپلز پارٹی نے بہت ڈیلیور کیا ہے. بلکہ ان کا یہاں تک شاید ان کا خیال تھا کہ سندھ میں اور باقی علاقوں میں جہاں پہ پیپلز پارٹی کی حکومت رہی ہے وہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی ہیں. آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.